نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا، وسبحوه بكرة وأصيلا. تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں، اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر، اور آپ کے اہل و اصحاب پر، اور آپ کے متبعین پر. رمضان کا عظیم اور بابرکت مہینہ ہم سے رخصت ہوا، عید الفطر بھی اختتام کو پہنچ چکی، شوال کا مہینہ ہمارے درمیان ہے. رمضان کے مہینے میں آپ جانتے ہیں کہ مساجد میں نمازیوں کی کثرت اور جوش اور جذبہ جو نظر آ رہا تھا وہ بھی رخصت ہو گیا ہے. بہت سے ہمارے بھائی مسجدوں سے رخصت لے چکے ہیں، حالانکہ رمضان گیا ہے، مسجدیں موجود ہیں اور موجود رہیں گی. رمضان تو سال میں ایک مرتبہ آتا ہے، اور مسجدوں میں حاضری کا سلسلہ ہمیشہ روزانہ پانچ مرتبہ کا رہتا ہے. لیکن کتنے ہی لوگ ایسے ہیں جن کی سمجھ میں یہ بات نہیں آتی کہ مسجد سے تعلق صرف رمضان ہی کے مہینے میں نہیں رہنا چاہیے، بلکہ رمضان کے بعد بھی مسجد کے ساتھ تعلق برقرار رکھنا چاہیے. لیکن بدقسمتی ہے ہمارے معاشرے کی، اور معاشرے میں بسنے والے اکثر افراد کی، کہ انہوں نے دین کو چند مہینوں، چند ایام اور چند ساعتوں کے ساتھ مخصوص کر دیا، جبکہ ایسا نہیں ہے. دین پوری زندگی کے لیے ہے، دین ہمیشہ کے لیے ہے، اور فرائض کی ادائیگی ہمیشہ کے لیے ہے. شوال کا یہ مہینہ شروع ہوا ہے، اس مہینے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نفلی چھ روزوں کی فضیلت بیان فرمائی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، آپ نے فرمایا من صام رمضان ثم اتبعه ستا من شوال كصيام الدهر، جس شخص نے رمضان کے روزے رکھے اور اس کے بعد چھ روزے شوال میں رکھے تو وہ ایسا ہے کہ جس نے برابر بارہ مہینے روزے رکھے. اللہ رب العالمین کا یہ قانون ہے، یہ اصول اور ضابطہ ہے کہ ہم ایک نیکی انجام دیتے ہیں تو اس کا اجر دس کے برابر لکھا جاتا ہے، ایک نیک کام کریں گے تو دس کا اجر لکھا جائے گا. مثلا ہم پانچ نمازیں ادا کرتے ہیں تو ان کا اجر پچاس نمازوں کے برابر ہے،
اسی طرح شوال کے جو چھ روزے ہیں ان چھ روزوں کا اجر 60 روزوں کے برابر ہوتا ہے، اور رمضان کے 30 روزے یا 29 روزے ہیں تو اسی کو آپ 10 سے ضرب دے لیں تو وہ تقریباً 300 بیٹھ جائیں گے۔ تو رمضان کے پورے مہینے کے روزے اور 6 روزے شوال کے، تو 360 دن ہو گئے۔ تو جس شخص نے رمضان کا روزہ رکھا اور اس کے بعد شوال میں 6 روزے رکھے تو کانا کا صیام الدہر، وہ ایسا ہے جیسے ہمیشہ روزے سے رہا ہو، یعنی پورے سال کے روزے رکھنے کا اجر ہے۔ شوال کے 6 روزے بہتر ہے کہ آپ متواتر رکھیں، اور اگر ایسا ممکن نہیں ہے تو پورے شوال میں بھی ان کو رکھا جا سکتا ہے، گیپ دے کر بھی رکھ سکتے ہیں اور متواتر بھی رکھ سکتے ہیں، شوال کی ابتدا میں بھی رکھ سکتے ہیں، بیچ میں بھی اور آخر میں۔ شوال کے پورے مہینے میں یہ روزے مکمل ہو جانے چاہیے، اللہ تعالیٰ جسے توفیق دے وہ شوال کے 6 روزے رکھے۔ ہمارے یہاں عام طور پر خواتین میں یہ 6 روزے رکھنے کا سلسلہ رہتا ہے، اور انہوں نے ان روزوں کا نام شش عید کے روزے رکھا ہوا ہے۔ یہ فارسی کا لفظ ہے شش، جس کے معنی 6 ہوتے ہیں، تو عید کے 6 روزے، اور کچھ لوگوں نے اس کو بگاڑ دیا ہے، کوئی سر سعید کہتا ہے، کوئی کچھ کہتا ہے، کوئی کچھ کہتا ہے۔ تو اگر اسی اصطلاح کا استعمال کریں تو یہ شش عید ہے، نہیں تو سیدھا سیدھا شوال کے 6 روزے۔ تو خواتین میں یہ روزے رکھنے کا سلسلہ عام طور پہ رہتا ہے، لیکن ایک خرابی اس میں یہ پیدا کر لی گئی ہے کہ جب 6 روزے مکمل ہوتے ہیں تو 7ویں دن پھر عید کی طرح کھانا بنتا ہے، اور یہ سمجھا جاتا ہے کہ اب پھر عید ہے، یہ 6 روزے مکمل ہو گئے ہیں تو اب پھر عید منا لی جائے۔ تو ایسا نہیں ہے، 6 روزوں کے بعد کوئی عید نہیں ہے، یا کسی بھی مہینے کے نفلی روزوں کے بعد کوئی عید نہیں ہے، عید رمضان کے فرض روزوں کے اختتام پر ہوتی ہے، شوال کی پہلی تاریخ کو۔ تو عید کا تعلق شوال کی پہلی تاریخ سے ہے، شش عید کے روزے مکمل ہونے پر عید کا کوئی لینا دینا نہیں۔ اسی کے ساتھ ساتھ میرے بھائیوں، اللہ رب العالمین کو وہ عمل پسند ہے کہ جو برابر ہو، تھوڑا ہو لیکن اس میں ہمیشگی پائی جاتی ہے، برابر اسے انجام دیا جاتا ہو۔ ایسا نہیں ہے کہ ہم ایک دن، دو دن، چار دن، پانچ دن بہت ساری نفلی نمازیں پڑھ لیں، کچھ نفلی روزے رکھ لیں، بہت سارا قرآن پڑھ لیں، بہت سارے ذکر و اذکار کر لیں، اور اس کے بعد ایک دم وہ سلسلہ بند کر دیں، اور پھر پتہ چلا کہ نہ قرآن کھول کر دیکھتے ہیں، نہ نفلی نمازوں کی طرف رغبت ہے، نہ ذکر و اذکار کا کوئی خیال ہے۔ تو اس طرح کی صورتحال اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے۔ اللہ رب العالمین کو پسند ہے وہ عمل کہ تھوڑا ہو لیکن متواتر ہو، مسلسل ہو، برابر ہو۔ اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے بڑے بڑے آسان بہانے رکھے ہیں نیکیاں کمانے کے، اور اپنے نامہ اعمال میں نیکیوں میں اضافہ کرنے کے۔ بہت چھوٹی چھوٹی چیزیں جو بظاہر لگتی ہیں لیکن ان کا اجر اللہ تعالیٰ کے یہاں بہت زیادہ ہے، اور وہ عبادات اللہ تعالیٰ کو بے حد پسند ہیں۔
تو سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم فرائض کی پابندی کریں اور فرائض میں کسی طرح کی کوتاہی نہ برتیں. فرائض کی ادائیگی کے ساتھ ساتھ ہمیں نفلی عبادات بھی انجام دینی چاہیے. نفلی عبادات کا ایک بڑا فائدہ یہ ہے کہ اگر فرائض میں کسی طرح کی کوئی کمی رہ جائے گی تو نفلی عبادات سے اللہ تعالیٰ اسے پورا کر دے گا. ایک بڑا فائدہ تو یہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ بہت سی نفلی عبادات ایسی ہیں کہ جن کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑا اجر بیان کیا. تو نیکیاں جتنی ہو جائیں اور جتنا نامہ اعمال ہمارا بھاری ہو جائے اتنا ہی ہمارا فائدہ ہے. اس لیے ہمیں چھوٹے چھوٹے وہ کام بھی اپنی زندگی کے اندر اپنے معمولات زندگی میں شامل کرنے چاہیے جن کے ذریعے بڑا اجر ملتا ہے. اس کے ساتھ نیکیوں کی قبولیت کی کچھ علامات ہوتی ہیں. نیکی ہم کریں وہ قبول ہوئی ہے نہیں ہوئی ہے اس کی کچھ علامات ہیں. ان میں ایک سب سے بڑی علامت اور سب سے اہم علامت یہ ہے کہ وہ عمل جاری ہے یا اسے ہم نے سمیٹ دیا. رمضان میں نمازوں کے لیے بھاگنا دوڑنا اور مسجدوں میں آ کر با جماعت نماز پڑھنا, نماز فجر میں بھی مسجدیں بھری ہوئی ہیں, دیگر نمازوں میں بھی مساجد میں نمازیوں کی کثرت ہے, لیکن آج ہی سے صورتحال تبدیل ہو گئی. اب وہ بھیڑ مسجدوں میں نظر نہیں آ رہی. تو رمضان کے پورے مہینے روزہ رکھنا, تلاوت کرنا, نماز تراویح میں شرکت اور قرآن مجید کی سماعت, اس کو سننا اور نماز با جماعت کی پابندی, یہ تمام اعمال قبول ہوئے ہیں یا نہیں, اس کی علامت یہ ہے کہ وہ اعمال جن کا تعلق ہمیشگی سے ہے وہ جاری ہیں یا بند ہو گئے ہیں. رمضان کے بعد بھی اگر نماز با جماعت جاری ہے, نماز کی پابندی ہو رہی ہے, تو سمجھنا چاہیے کہ رمضان قبول ہو گیا, رمضان کی عبادت قبول ہو گئی, تلاوت قبول ہو گئی, ذکر و اذکار قبول ہو گئے, قیام اللیل قبول ہو گیا. اور اگر ایسا نہیں ہے تو یہ اس بات کی علامت ہے کہ جو عبادات ہم نے انجام دی ہیں وہ اوپر تک نہیں پہنچی ہیں, کہیں نہ کہیں اٹکی ہوئی ہیں. اس لیے میرے بھائیو دوام بڑا ضروری ہے, ہمیشگی نہایت ضروری ہے. اور نیکیوں کے سلسلے میں ہم موسم کی پابندی کریں اور انہیں موسمی بنا دیں تو یہ کسی طرح مناسب نہیں. اس لیے پابندی کریں قرآن مجید کی تلاوت کی بھی, پابندی کریں نماز با جماعت کی بھی, پابندی کریں صدقہ و خیرات کرتے رہنے کی بھی, پابندی رکھیں اللہ تعالیٰ کی جناب میں ذکر و اذکار کرنے کی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دینی مجالس کی بھی بڑی اہمیت اور فضیلت بیان کی. دینی مجالس کا کیا معنی ہے؟ مساجد میں درس قرآن و حدیث کے حلقے قائم ہوں اور مسجد میں حاضر ہونے والے لوگ قرآن کا درس سنیں, حدیث کا درس سنیں, دینی مسائل کا علم حاصل کریں اور دین سیکھیں. تو مسجدوں میں یا گھروں میں بھی
دینی مجالس کا انعقاد کرتے رہنا چاہیے. اس کے بڑے فوائد ہیں. اس کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ اگر امام نے عصر کی نماز کے بعد ایک حدیث پڑھ کر آپ کو سنا دی تو ایک حدیث کا علم آپ کو ہو گیا. اس حدیث میں جو مسئلہ بیان کیا گیا ہے اس مسئلے کا علم آپ کو ہو گیا. اگر امام نے ایک یا دو آیتوں کا ترجمہ آپ کو کسی بھی نماز کے بعد پڑھ کر سنا دیا تو آپ تک قرآن مجید کا پیغام پہنچ گیا. قرآن کریم کی ایک آیت یا دو آیت کا ترجمہ آپ کو معلوم ہو گیا. تو دینی مجالس کا بہت فائدہ ہے اور مساجد میں درس قرآن و حدیث کے حلقے قائم ہونے چاہیے اور قائم رہنے چاہیے. اور لوگوں کو چاہیے کہ وہ ان مجالس میں بیٹھیں, اپنے حالات کے تقاضے کے مطابق کچھ نہ کچھ وقت بیٹھیں اور سن کر جائیں. آپ کے ساتھ کوئی ایمرجنسی ہے, کوئی بہت زیادہ کام ہے, ارجنٹ کام ہے تو ٹھیک ہے, آپ جا سکتے ہیں, کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. لیکن اگر آپ 5 منٹ 7 منٹ دے سکتے ہیں تو کم سے کم اس کا فائدہ اٹھائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے صحیح مسلم میں, عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا يقعد قوم يذكرون اللہ عز وجل الا حفتهم الملائکہ وغشیتهم الرحمہ ونزلت علیہم السکینہ وذکرہم اللہ فی من عندہ. حضرت ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کوئی قوم, کوئی گروہ, کوئی جماعت جب اللہ رب العالمین کا ذکر کرتی ہے, اللہ رب العالمین کے دین کا ذکر ہوتا ہے اور اس کے دین کو بیان کیا جاتا ہے تو فرشتے انہیں گھیر لیتے ہیں, رحمت کا ان پر سایہ ہوتا ہے, سکینہ ان پر نازل ہوتی ہے. وذکرہم اللہ فی من عندہ, اور اللہ رب العالمین فرشتوں کے درمیان ایسے افراد کا ذکر کرتا ہے جو اللہ تعالیٰ کے دین کی مجالس اٹینڈ کرتے ہیں, ان میں بیٹھتے ہیں, دین کی باتیں سیکھتے ہیں اور دین کی باتیں سکھاتے ہیں. تو کتنی بڑی فضیلت ہے کہ فرشتے انہیں گھیر لیتے ہیں, رحمت ان پر سایہ کر لیتی ہے اور سکینہ, اطمینان, سکون ان پر نازل ہوتا. اور کیسی عظیم بات ہے یہ کہ فرشتوں کی مجلس میں اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کا ذکر کرتا ہے. تو دینی مجالس کا انعقاد اور ان میں بیٹھنا اس کی بڑی فضیلت ہے. اسی طرح ذکر و اذکار میں مشغول رہنا, اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنا, جیسے صبح کے اذکار ہیں, مغرب کے بعد کے شام کے اذکار ہیں, پانچوں نمازوں کے بعد کے اذکار ہیں. اسی طرح صبح کو آدمی بیدار ہوتا ہے, بیدار ہونے کے بعد کیا پڑھے, رات کو سوتے وقت کے اذکار ہیں, تو ان اذکار کو سیکھے, جانے اور ان کی پابندی کرے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, نبی موسیٰ الاشعری رضی اللہ عنہ قال قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم مثل الذی یذکر ربہ والذی لا یذکر ربہ مثل الحی والمیت. بخاری کی روایت ہے. حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, وہ شخص جو اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتا ہے اور وہ شخص جو اللہ تعالیٰ کا ذکر نہیں کرتا, اللہ کو یاد نہیں کرتا ہے, دونوں کی مثال زندہ اور مردہ کی. اللہ کا ذکر کرنے والے شخص کی مثال زندہ شخص کی ہے, اور جو اللہ رب العالمین کو یاد نہیں کرتا اس کے ذکر میں مشغول نہیں ہوتا اور مسنون اذکار کی پابندی نہیں کرتا ہے وہ ایسا ہے جیسے مردہ ہے.
یہ پانچ وقت کی نماز یہ بھی اللہ تعالیٰ کا ذکر ہے، قرآن مجید کی تلاوت یہ بھی اللہ رب العالمین کا ذکر ہے، مسنون دعاؤں کا پڑھنا وہ بھی اللہ رب العالمین کا ذکر ہے۔ تو نماز، تلاوت قرآن کریم اور مسنون دعاؤں کا پڑھنا، مسنون اذکار کو پڑھنے کی پابندی رکھنا، یہ ایک آدمی کے زندہ ہونے کی دلیل اور علامت ہے کہ یہ شخص زندہ ہے۔ اور اگر کوئی شخص نماز نہیں پڑھتا، ذکر و اذکار نہیں کرتا، تلاوت قرآن کریم نہیں کرتا، تو وہ چلتا پھرتا مردہ ہے، میت ہے، اس میں زندگی کے آثار کہیں نہیں ہیں۔ تو اب ہم اپنا مقام طے کر لیں کہ ہمیں اس زندگی میں زندہ رہنا ہے یا زندہ رہتے ہوئے مردوں کی طرح رہنا ہے۔ تو جو اللہ کو یاد رکھتے ہیں، اللہ کا ذکر کرتے ہیں، ان کی مثال زندوں کی ہے، اور جو اللہ رب العالمین کو یاد نہیں کرتے، اس کا ذکر نہیں کرتے، فرائض اور نوافل کی پابندی نہیں کرتے، یعنی فرائض جیسے نماز ہے یا جو اذکار ہیں ان سے روگردانی لوگ اختیار کریں، تو ایسے شخص کی مثال مردے کی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث ہے، عن ابی الدرداء رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الا انبئکم بخیر اعمالکم وازکاها عند ملیککم وارفعها فی درجاتکم وخیر لکم من انفاق الذهب والورق وخیر لکم من ان تلقوا عدوکم فتضربوا اعناقهم ويضربوا اعناقكم قالوا بلى قال ذکر اللہ تعالی۔ رواہ الترمذی۔ حضرت ابو الدرداء بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا تمہیں میں خیر اور بھلائی کے کاموں کی اطلاع نہ دوں، کیا تمہیں خیر کے کام نہ بتاؤں، وہ اعمال جو اعمال خیر ہیں ان کی اطلاع نہ دوں، اور ایسے اعمال کہ جو اپنے رب کے پاس انسان کو پاک اور صاف کر کے حاضری کا موقع دیں، اور ایسے اعمال جو درجات کو بلند کریں، اور ایسے اعمال جو سونا اور چاندی صدقہ کرنے سے بھی بہتر ہوں، اور ایسے اعمال جو دشمن کو قتل کرے یا دشمن کے ہاتھ سے قتل ہو اس سے بھی بہتر ہو، اس کی اطلاع نہ دوں؟ صحابہ نے عرض کیا، قالو بلا، ہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بتائیے۔ فرمایا قال ذکر اللہ تعالی، اللہ رب العالمین کا ذکر، اس کو یاد رکھنا، اس کا ذکر کرنا، یہ بہتر ہے ان اعمال سے جن کا ذکر کیا گیا ہے۔ اور پھر وہی بات ذہن میں رکھیے کہ ذکر سے مراد یہ پانچ وقت کی نمازیں ہیں، ذکر سے مراد تلاوت قرآن کریم ہے، ذکر سے مراد اللہ رب العالمین کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دعائیں اور اذکار سکھائے ہیں ان کو پڑھنا۔ تو جو لوگ ان کی پابندی کرتے ہیں، اہتمام کرتے ہیں، ان کا یہ عمل ان اعمال سے کہیں بہتر ہے کہ جو ایک آدمی کبھی کبھار کچھ صدقہ و خیرات کر دیتا ہے، کوئی آدمی سونا چاندی کسی کو دے دیتا ہے صدقے میں، یا کوئی آدمی جہاد میں شریک ہو جاتا ہے کبھی کبھار، اگر واقعی کہیں اللہ کے راستے میں اور شریعت کی روشنی میں جہاد ہو رہا ہو، اس سے بھی بہتر ہے کہ آدمی مستقل طور پر اپنے آپ کو اللہ کے ذکر میں مشغول رکھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث ہے صحیح مسلم میں، عن ابی ہریرۃ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سبق المفردون قالوا وما المفردون یا رسول اللہ قال الذاکرون اللہ والذاکرات۔
حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مفردون آگے نکل گئے، مفردون آگے بڑھ گئے. قالوا وما المفردون، صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول یہ مفردون کون ہیں، کیا مراد ہے اس سے؟ فرمایا الذاکرون اللہ والذاکرات، اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنے والے مرد اور اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنے والی عورتیں، یہ وہ لوگ ہیں جو دوسروں سے سبقت کر گئے، دوسروں سے نیکیوں میں آگے بڑھ گئے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث ہے، عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لئن اقول سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر احب الی مما طلعت علیہ الشمس، رواہ مسلم. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ جملہ، یہ بات سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، یہ مجھے پسند ہے، یہ میرے نزدیک بہت بہتر ہے. الیہ مما طلعت علیہ الشمس، ان چیزوں سے جن پر سورج طلوع ہوتا، سورج نکلتا ہے اور دنیا کے بہت بڑے حصے پر طلوع ہوتا، بہت سارے علاقے کو گھیر لیتا اور بڑی بڑی قیمتی اشیاء کو گھیر لیتا ہے، ان پر طلوع ہوتا ہے، بڑی بڑی اربوں اور کھربوں روپے کی بلڈنگیں اور بڑی بڑی فیکٹریاں، بڑے بڑے کارخانے جن پر سورج طلوع ہوتا. تو یہ جتنا دولت ہے، جتنی مال ہے دنیا کے اندر، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان سے بہتر ہے میرے نزدیک کیا، یہ پڑھنا، یہ کہنا سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. کتنا آسان ہے اس کا پڑھنا اور کتنا مختصر ہے یہ ذکر. اسے اگر شخص، کوئی بھی شخص اس کا ورد کر لے، پڑھتا رہے اس کو، تو یہ اللہ رب العالمین کی حمد بھی ہے، اللہ کی تسبیح بھی ہے، اللہ کی تکبیر بھی ہے، اللہ کی توحید اور اس کی تحلیل بھی ہے. تمام بڑائیاں اللہ تعالیٰ کی اس میں جمع ہو گئی، کتنی بڑی فضیلت ہے. حالانکہ ایک جملہ ہے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، تو اس ذکر کو یاد کر لیں اور اس کو اپنے معمول میں رکھیں، پڑھتے رہیں، جب بھی موقع آئے اپنی زبان کو اس ذکر سے تر کریں. عن ابی ذر رضی اللہ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سئل ای الکلام افضل قال ما اصطفاه اللہ لملائکته ولعباده سبحان اللہ وبحمده. حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آپ سے پوچھا گیا سئل ای الکلام افضل، کون سا کلام، کون سا ذکر افضل ہے؟ قال ما اصطفاه اللہ لملائکته ولعباده، آپ نے فرمایا کہ وہ ذکر جسے اللہ نے فرشتوں کے لیے اور اپنے بندوں کے لیے خاص کر دیا ہے، منتخب کر لیا ہے، وہ ذکر ہے سبحان اللہ وبحمدہ. کتنا مختصر ہے یہ سبحان اللہ وبحمدہ. اس کو آدمی پڑھتا رہے، اس سے اپنی زبان کو تر رکھے، دہراتا رہے، خالی وقت میں بیٹھ کر یا ادھر ادھر مجلسوں میں بیٹھ کر، کسی کی غیبت کرنے سے کہیں بہتر ہے، اور ادھر ادھر کی باتیں کرنے سے کہیں بہتر ہے کہ آدمی اپنی زبان کو اللہ کے ذکر میں تر رکھے، اپنی زبان سے اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتا رہے. صحیح بخاری کی روایت ہے، حضرت ابو ہریرہ اس کے راوی ہیں، کہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کلمتان حبیبتان الی الرحمن ثقیلتان فی المیزان خفیفتان علی اللسان سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دو کلمے ہیں جو اللہ کو بہت پسند ہیں،
اللہ کو بہت محبوب ہیں، کلمتانی حبیبتانی للرحمٰن، ثقیلتان فی المیزان، میزان میں بہت بھاری ہیں، جب ان دو کلموں کا وزن ہوگا تو بہت بھاری ہوں گے، خفیفتان علی اللسان، زبان پر بہت ہلکے ہیں، یعنی پڑھنے کے اعتبار سے بہت ہلکے ہیں. کون سے ہیں وہ دو کلمے، وہ دو جملے؟ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم. میرے بھائیو، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ اذکار بتائے ہیں کہ جن کا یاد کر لینا ہم سب کے لیے نہایت آسان ہے. کوئی بہت بڑی کتاب نہیں ہے، بہت بڑی عبارت نہیں ہے کہ صاحب پورے صفحے کی عبارت یاد کرنی ہے. کیسے یاد ہوگی اور کتنا وقت ہمیں چاہیے، ٹائم ہی نہیں یاد کرنے کے. اتنے ہلکے جملے ہیں، خفیفتان علی اللسان، زبان پر بہت ہلکے ہیں. کیا ہے؟ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم. اللہ کی تسبیح ہے، اللہ کی حمد ہے، اس کی تعریف ہے. تو میرے بھائیو، ہم اپنے نیک اعمال کو جاری رکھیں، ان میں ہمیشگی پیدا کریں، نمازوں کی پابندی کریں، مسجدوں کو آباد کریں، ان سے رخصت نہ لیں. رمضان رخصت ہوا ہے، مسجدیں موجود ہیں، نماز ہو رہی ہے، اذان اسی طرح ہو رہی ہے جیسے رمضان میں ہو رہی تھی، باجماعت نماز بھی اسی طرح ادا کی جا رہی ہے جیسے رمضان میں ہو رہی تھی. آپ نے کیوں مسجدوں میں آنا چھوڑ دیا؟ کیوں آپ غائب ہو گئے؟ کیوں آپ نے مسجدوں کی حاضری کو بھی رخصت کر دیا؟ یہ فکر، یہ عادت اور یہ طریقہ کار کسی بھی مسلمان کے لیے درست نہیں. اگر اپنے نیک اعمال کو، اپنے فرائض کو قبولیت کے درجے تک پہنچانا ہے تو اس میں دوام پیدا کیجئے، ہمیشگی پیدا کیجئے. اللہ تعالی ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم.